अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख़वातीन हज़रात, आपकी खिदमत में एक बार फिर एक नया एंगल लेके पेश हुआ हूँ। एक 10 लोग बैठे हों तो 10 लोगों का हर एक का एक अपना वर्जन होता है इस्लाम को समझने का, इस्लाम के रूल्स का। कुरान करीम जब हम पढ़ते हैं तो उसकी तफसीर 5, 6, 7 लोगों ने लिखी है, तो हर तफसीर में थोड़ा थोड़ा फ़र्क होता है। उन तफसीर के अलावा जब हम, मेरे जैसा अनपढ़ आदमी कुरान करीम की तिलावत करता है तो उसको जो समझ आता है, वो जो उसका तर्जुमा उर्दू में लिखा होता है या अंग्रेज़ी में लिखा हुआ है, हम वो समझते हैं। वो समझ के उसको पत्थर पे लकीर मान लेते हैं, उस पर गौर नहीं करते, सोचते नहीं हैं, उस रूह तक पहुंचने की कोशिश नहीं करते जो रब ताला हमें कहने की, समझाने की कोशिश कर रहा है। हम उसको समझते नहीं। इस वजह से हमारे रूल्स और रेगुलेशन जो हैं वो कभी आधे हैं, कभी सवा हैं, कभी पूरे हैं, कभी 1.5 गुना हो गए, क्योंकि हमने उसको खुद से समझ लिया। एक राज की बात है, जब हम इस राह पे चलते हैं तो रब ताला, हम कोशिश करते हैं कि रब ताला से उसके असूलों को, उसके अहकामात को समझने की कोशिश करते हैं, उससे मदद मांगते हैं। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। उसने ये तो नहीं कहा कि मैं सिर्फ आपको, अगर जिहाद करोगे तो मदद करूँगा, घर बैठे हो तो मैं मदद नहीं करूँगा। वो तो 24/7 जो भी कुछ आप कर रहे हैं वो मदद करने को तैयार है। अब मान, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं कुरान करीम पढ़ने लगा हूँ तो मैं क्यों नहीं रब से कहता कि रब ताला मुझे, मेरी मदद करो ना समझने को। तेरी किताब है, मेरा इल्म तो कहीं भी का भी नहीं है। मैं ना अरबी पढ़ सकता हूँ, ना अरबी समझता हूँ, उर्दू का तर्जुमा समझूंगा, तुम मुझे समझाओ ना, तुम क्या कहना चाहते हो। वो तो रब है, उसको बिठाएं अपने पास। रब ताला तेरी किताब है ना, मेरे को क्या समझ है, थोड़ा सा समझा दो ना आज। यकीन मानिए कि वो कभी एतराज़ नहीं करेगा, कभी मना नहीं करेगा। सिर्फ उस लेवल पे हो जाए जिस लेवल पे आप उसकी आवाज़, उसकी आहट, उसकी मुस्कुराहट, उसका साथ महसूस करना शुरू कर दें। शर्त यह है, तो आपको तफसीर पढ़ें, लेकिन उसकी रूह समझने के लिए कुरान करीम के कहा जाता है कि उसके 9 डिफरेंट लेवल हैं मीनिंग्स के। तो जो हम जैसे लोग हैं पढ़ते हैं, उसका तर्जुमा पढ़ लेते हैं, मेरे लिए वो काफ़ी है। लेकिन जो राह पे चल रहा है, जो अल्लाह की राह पे चल रहा है, जो राह मोमिन पे गामज़न है, उसको रब ताला कहता है कि इसका मतलब ये है। असल में सोचो, इसका मतलब ये है। जो राह में थोड़ा आगे निकल गया, उसके लिए फिर वो सेकंड लेवल का और भी समझाता है। जो उससे भी आगे निकल गया, फिर रब ताला अपनी मोहब्बत में, अपनी शफकत से कहता है तुम मेरे अच्छे बंदे हो, नेक बंदे हो, मेरे करीब हो, मेरी कुर्बत तलाश कर रहे हो। ये देखो, इसके तीसरे माने, तीसरे लेवल के माने ये हैं। हर हर्फ कुरान करीम का, हर लफ्ज़ जो हर्फों से बना है, ऐसे समझिए कि उसके नीचे एक स्प्रिंग है, राउंड राउंड लटक रहा है। उस स्प्रिंग के हर लेवल पे माने और हो जाते हैं, एक्सप्लेनेशन हो जाती है। जैसे हरूफ मक्तात हैं, अलिफ लाम मीम, हम नहीं समझते इसका मतलब क्या है, लेकिन जो हरूफ मक्तात हैं उनके भी बहुत लंबे, बहुत डीप मानी हैं। बड़े से बड़ा जो वली अल्लाह है, वो उसको 3-4 हरूफ मक्तात के मानी पता चल गए तो वो कहीं का कहीं पहुंच जाता है। ऐसे ही है, दरवाज़ा खोला आपने, अंदर चले गए, बारादरी है, आप सोचते हैं किस दरवाज़ा, जो ठीक दरवाज़ा है रब ताला वो खोल देते हैं, आ जाओ इधर को है ये रास्ता। तो इसी तरह कुरान करीम तय दर तय दर तय उसके मानी है। हम उलझ जाते हैं, मानी में उलझ जाते हैं, मुतशाबहात जो है उसमें उलझ जाते हैं। उलझने की कोशिश ना करें, सिर्फ बैठ के रब ताला से दरख्वास्त कर दें, रब ताला सही रास्ता क्या है, ये सही बात क्या है, मुझे भी तो समझाओ ना। अगर आपकी दरख्वास्त दिल से है
آپ کی ندا ہے دل سے کہ مجھے اس راستے پہ چلنا ہے، مجھے سمجھا دو، تو کوئی مذائقہ نہیں ہے کہ وہ آپ کے دل میں یہ ڈال دے کہ یہ راستہ ٹھیک ہے۔ اس لیے اس نے آپ کو ایک فیسلٹی دی ہے جو ضمیر ہے آپ کا۔ جب آپ ضمیر کو صاف پاک رکھتے ہیں، صحیح راستے پہ چلتے ہیں، ہر کام ٹھیک کرتے ہیں، تو ضمیر بڑا ہو جاتا ہے، اور جو دوسرا پارٹ ہے شیطان کا وہ چھوٹا شریک ہو جاتا ہے۔ تو جب آپ کا ضمیر آپ نے اس کو بڑا کر لیا تو ضمیر خود کہتا ہے کہ یہ راستہ ٹھیک نہیں ہے، ادھر کو ہو کے چلو۔ ضمیر خود کہتا ہے کہ اگر گھر جانا ہے تو ٹریفک سے بچنا ہے تو اس راستے سے جانا۔ اس جیسے ہمارا کمپیوٹر وہ ہے، ٹیلی فون ہے، گاڑی میں بیٹھو ٹیلی فون پہ آ جاتا ہے کہ یہ راستہ گھر جانے کا جو تنگ کرے گا اس راستے سے جانا۔ دے ہیو دس آرٹیفیشیل انٹیلیجنس وچ گائڈز یو۔ رب تعالیٰ نے ہمیں انٹیلیجنس دی ہے، اس نے ہمیں یہ ضمیر دیا ہے، عطا کیا ہے، یہ بھی اس کی عطا ہے۔ ضمیر سے پوچھو، ضمیر کو بڑا کرو، تھوڑا صحت مند کرو، کیونکہ اگر ہم ضمیر کو دباتے رہیں گے تو شیطان ابھرتا رہے گا، نفس ابھرتا رہے گا، وہ ہمیں غلط راہ پہ لے جائے گا۔ اگر ہم نفس کو دبائیں گے تو ضمیر ابھرتا ہے، ضمیر ابھر گیا آپ کا تو پھر رب تعالیٰ آپ کے قریب ہو جاتے ہیں۔ یہ میرا بندہ ہے، کوشش کر رہا ہے نا میری طرف آنے کی، کوشش کر رہا ہے میری طرف چلنے کی، اور بھرپور کوشش کر رہا ہے، تو پھر وہ آپ کو صحیح قرآن کریم کے معنی سمجھانے لگ جاتے ہیں۔ تو یہ جو کی ہے ٹو انڈرسٹینڈ قرآن، ٹو ریئل جو اس کی روح ہے، صرف یہ سوچیے کہ رب تعالیٰ کیا کہنا چاہ رہا ہے اس لائن میں، اس سطر میں۔ جیسے میں نے ابھی پہلے ایک پوڈ کاسٹ میں بتایا تھا، وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَهَا۔ رب تعالیٰ فرما رہا ہے اور سورج اپنے ٹھکانے کی طرف چلا جا رہا ہے۔ یہ زبردست ہستی کا باندھا ہوا حساب ہے۔ زبردست ہستی کو پہچانے، میرا رب ہے زبردست ہستی، اس نے باندھ دیا سورج کو۔ اتنا پاورفل سورج ہے۔ سورج کا جو ڈائی میٹر ہے اس میں 3500 زمینیں فٹ ہو سکتی ہیں۔ سو وی کین امیجن ہاؤ بگ سورج از۔ لیکن وہ کیا ہستی ہے جس نے سورج کو باندھ دیا ہوا ہے کہ تم نے دن کو اس طرح جانا ہے، رات کو یہ تمہارا یہ چکر ہے، یہ زمین کے ارد گرد وہ تم نے لگانے ہیں، وہ لگا رہنا۔ یہ ہے رب تعالیٰ۔ اگر رب تعالیٰ اتنا زبردست ہے، سورج کو کنٹرول کر سکتا ہے، تو وہ بھی یہ بھی کہتا ہے میں تو دلوں میں بستا ہوں، شارق سے زیادہ قریب ہوں۔ تو بٹھائے نا اس کو دل میں، دل کو پاک کر لیں، دل کو صاف کر لیں، پاکیزہ کر لیں، سوچ کو پاکیزہ کر لیں۔ ہر انسان کے لیے بہتر سوچیں، برا کر رہا آپ کے ساتھ یا اچھا کر رہا، بہتر سوچیں، رب کی قربت نصیب ہو جائے گی۔ قرآن کریم کے پردے کھلنے شروع ہو جائیں گے، آپ کی راہ مومن آسان ہو جائے گی، بجائے سیدھے بھاگنے کے اوپر کی طرف سیڑھی مل جائے گی آپ کو اوپر چڑھنے کی، راہ پھلانگ کے جانے کی۔ رب تعالیٰ کہتا ہے میری رسی کو پکڑے رکھو، آپ کو رسی پکڑا دے گا وہ کہ یہ لو اس کو پکڑ کے آ جاؤ۔ وہ رسی واقعی میں ایگزسٹ کرتی ہے۔ کیوں ہم پریشان ہوتے ہیں؟ صرف رب کی طرف جھکنا ہے، اس سے پوچھنا ہے رب تعالیٰ تیرے احکامات، تیرے قوانین، چھوٹے سے چھوٹا آج سے میں فالو کروں گا، آج سے وہی کروں گا جو تو نے کہا ہے، میں تمہارے حکم کے خلاف کچھ بھی نہیں کروں گا۔ تو دیکھیے زندگی کتنی کنٹرول میں آ جاتی ہے آپ کے، اور کتنے کانفیڈنس آ جاتا ہے آپ کو، اور کتنی تیزی سے آپ آگے بڑھنے لگ جاتے ہیں، لوگوں میں آپ کتنے پاپولر ہو جاتے ہیں، کامیابی کی طرف دوڑنا لگ جاتے ہیں۔ اور کیا چاہیے آپ کو؟ سمپل باتیں سوچیں، ڈونٹ گو انٹو کمپلیکیشنز، فار ہیون سیک۔ رب تعالیٰ تو یہ نہیں چاہتا، وہ تو چاہتا ہے میرا بندہ ہے، میں نے اس کو عقل دی ہے، میں نے دماغ دیا ہے، سوچے تو صحیح۔ وہ یہ نہیں کہتا کہ جی آپ کوئی کمپلیکیٹڈ کیلکولیشنز حل کر کے مجھے بتاؤ، یہ نہیں کہتا وہ یہ نہیں کہتا کہ کوئی ڈاکٹری کا اصول مجھے پڑھ کے سناؤ تو میں تمہیں کچھ دیتا ہوں۔ وہ تو کہتا آپ صرف مجھے آواز دے دو، میرا نام لے دو، میں تمہارے پاس ہوں۔ ایسے رب کے ساتھ آپ رشتہ کیوں نہیں جوڑ لیتے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔